बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 फरवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे ख्वाजा आसिफ के प्रोडक्शन ऑर्डर्स के हवाले से। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़े अहम केस की समाअत हुई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और ये जो रिलीफ लेने गए थे स्पीकर कौमी असम्बली के ख़िलाफ़, वो रिलीफ ना मिल सका, उसकी वजूहात क्या अदालत ने बताई, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे कुलभूषण यादव का जो मामला है और उनको वकील फराहम करने की जो पाकिस्तानी हुकूमत की दरख्वास्त है, उसके ऊपर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने बड़ी अहम समाअत की है और वो समाअत का हवाला भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो मामला है आसिफ जरदारी का, और आसिफ जरदारी की दरख्वास्त ज़मानत आज मंजूर हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले हम देख लेते हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो ख्वाजा आसिफ की दरख्वास्त पर आज समाअत हुई है। और ये जो दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी, ये चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी राना तनवीर ने ये दरख्वास्त फ़ाइल की थी। और उनका ये कहना था कि मैंने बतौर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी चौथी बार 1 फरवरी को प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए हैं ख्वाजा आसिफ के, लेकिन जो सेक्रेटरी हैं असम्बली के, कौमी असम्बली के, वो मेरी बात मानने को तैयार नहीं है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि अदालत इसके ऊपर सेक्रेटरी असम्बली को डायरेक्शन दे कि वो कानून के मुताबिक प्रोडक्शन ऑर्डर जो मैंने जारी किए बतौर चेयरमैन, मेरे पास ये इख्तियार है मुझे कि मैं किसी भी शख्स के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर सकता हूं या किसी भी मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर सकता हूं। तो वो मैंने जो जारी किए हैं उस पर उनको पार्लियामेंट हाउस में आने की इजाज़त दी जाए और वो ऑर्डर आगे भेजे जाएँ। बैरिस्टर मोहसिन शाह नवाज़ रांझा साहब ये रिप्रेजेंट कर रहे थे चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को, के चेयरमैन को जो पिटिशनर हैं, और इसमें स्पीकर कौमी असम्बली को भी रिस्पोंडेंट बनाया गया था और साथ इस केस में जो सेक्रेटरी हैं कौमी असम्बली के, उनको भी पार्टी बनाया गया था। जब केस की समाअत शुरू होती है, चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में इस केस के ऊपर समाअत हुई, तो अदालत ने इस्तफसार किया कि आपका मामला क्या है, आपका केस क्या है। तो अदालत को बताया गया कि चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के पास ये इख्तियार है कि वो किसी भी मेंबर के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करे। अब चेयरमैन ने जब ऑर्डर जारी कर दिया है और उसकी बाबत जो कौमी असम्बली के सेक्रेटरी हैं उनको कह दिया है कि वो आगे भिजवा दें, लेकिन वो अमल दरामद नहीं कर रहे, और 1 फरवरी को चौथी बार प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए गए हैं ख्वाजा आसिफ के, लेकिन उसके बावजूद ख्वाजा आसिफ के प्रोडक्शन ऑर्डर आगे नहीं भिजवाए जाते। कहा यह गया है कि ख्वाजा आसिफ एक सियासी नोयत के केस में उनको अंदर जेल में डाला हुआ है और वो सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, और अब उनको महरूम रखा जा रहा है कि वो कौमी असम्बली के अहम इजलास में भी पेश नहीं होने दिया जाता, उनको पार्लियामेंट में भी नहीं आने दिया जाता। ये बड़ी ज़्यादती है और इस मामले पर हमने अदालत से रुजू किया। अदालत ने कहा कि इसमें अदालत क्या कर सकती है, ये आपकी पार्लियामेंट का काम है, आपकी कौमी असम्बली का काम है, उन्होंने ये देखना है। अब कौमी असम्बली को अदालत की पाबंद तो नहीं है, कौमी असम्बली एक खुद मुख्तार इदारा है, पार्लियामेंट इस मुल्क की सुप्रीम है और जमहूरी मुल्कों में पार्लियामेंट के सामने कोई और इदारा टिक नहीं सकता। तो हमारे पास कौन सा इख्तियार है कि हम स्पीकर नेशनल असम्बली को ये कहें कि वो ऑर्डर जारी करे। अदालत ने कहा आप क्यों अदालतों को इन मामलात में इन्वॉल्व करना चाहते हैं, जिसके ऊपर बैरिस्टर मोहसिन शाह नवाज़ रांझा साहब ने अदालत से कहा कि जनाब क्योंकि हमारी सुनवाई नहीं हो रही, हम कहाँ जाएं, 4 दफ़ा प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए हैं, हमारा ऑर्डर मानने को कोई तैयार नहीं है। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी इतना बड़ा ओहदा है और जब उसकी इज्जत असम्बली में नहीं होगी तो कौन उसके ऑर्डर्स को मानेगा। तो अदालत ने कहा अब क्या करें, अदालत क्या कौमी असम्बली को बुला ले, कौमी असम्बली के स्पीकर को बुला ले, अदालत कैसे उसमें इंटरफेयर कर सकती है। अदालत ने कहा 70 साल में अगर आप लोगों ने इस असम्बली को एहतराम दिया होता तो आज ये हालत ना होती कि एक अहम कमेटी के चेयरमैन ऑर्डर कर रहे हैं और आपकी बात एक सेक्रेटरी नहीं मानता। इसमें हमारी जो सियासी क़यादत है वो इसकी ज़िम्मेदार है। 70 सालों में कभी उन्होंने कौमी असम्बली का एहतराम नहीं किया। काश चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ये भी इनको कह देते कि जिस पार्लियामेंट में आप चेयरमैन अकाउंट्स पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बनकर आप बात कर रहे हैं और आप प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने की बात कर रहे हैं, आप तो इस पार्लियामेंट को नाजायज़ पार्लियामेंट कहते हैं, आप तो इस पार्लियामेंट के बारे में कहते हैं कि वो गैर कानूनी पार्लियामेंट है, और आप उसके जो अहकामात हैं और एक कमेटी के चेयरमैन के अहकामात को आप अदालत में ले गए कि जनाब चौथी दफ़ा ऑर्डर पास किया और उसके बावजूद मुलजिम को नहीं लाया जा रहा। तो अदालत ने कहा हम इस मामले में इंटरफेयर नहीं करेंगे। आप अगर सेक्रेटरी आपकी बात नहीं जाता आप मानता, आप जाएँ असम्बली में, स्पीकर असम्बली के पास जाएँ, उनको रिटर्न दरख्वास्त दें, नहीं तो आप कौमी असम्बली में कोई रिक्वेजिशन पास करें, जो आपके पास अख्तियार
اختیارات ہیں، جب آپ سارے راستے استعمال کر لیں گے تو اس کے بعد پھر عدالت دیکھے گی کہ آیا اس کیس کے اندر ملزم کو جو خواجہ آصف ہے ملزم، اس کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنا بنتے ہیں یا نہیں بنتے۔ تب تک ہم میرٹ کے اوپر بات نہیں سن سکتے جب تک آپ کا جو معاملہ ہے وہ سارے کا سارا کلیئر نہ ہو جائے اور وہ سارے کا سارا سامنے نہ آ جائے اور آپ ساری ریمیڈیز اویل نہ کر لیں۔ جسٹس محسن شاہ نواز رانجھا نے عدالت کو یہ بتایا کہ یہ جو معاملہ ہے اس پر ایک چیز ہم عدالت سے کہلوانا چاہتے ہیں، عدالت ڈائریکشن کر دے سیکرٹری کو، اور عدالت ڈائریکشن کر دے کہ یہ جو آرڈر ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرے۔ تو عدالت نے کہا ہم نہیں کریں گے، ہم معذرت کرتے ہیں، ہم اس معاملے میں آرڈر نہیں کر سکتے، ہم اتنا ضرور کر سکتے ہیں کہ آپ کی درخواست ہمارے پاس پینڈنگ رہنے دیں، ہم اس میں 23 فروری کے لیے اس کو ملتوی کر دیتے ہیں، آپ اپنے جو لیگل فورمز ہیں ان کو دیکھیں۔ لیگل فورمز کو دیکھنے کے بعد جب آپ سارے فورمز سے ہو آئیں گے تو اس کے بعد بھی اگر آپ کو ریمیڈی آپ سمجھتے ہیں کہ قانون کے مطابق جو آپ کی بنتا تھا ریلیف وہ آپ کو نہیں ملتا، تو پھر اس کے بعد آپ عدالت آ سکتے ہیں اور پھر عدالت دیکھے گی کہ کیا عدالت کے پاس کوئی اختیار ہے یا نہیں ہے۔ ساتھ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ عدالت یہ چاہتی ہے کہ سیاسی معاملات میں جتنا کم انٹرفیئر کرے گی اتنا اس ملک کے لیے بہتر ہوگا، اور عدالت اب ان معاملات میں پڑنے والی نہیں ہے، اور یہ کر کے عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ خواجہ آصف اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو یہ لگا تھا کہ شاید یہ جائیں گے اور اسی وقت اسپیکر کو بھی بلا لیا جائے گا، قومی اسمبلی کو بھی سیکرٹری قومی اسمبلی کو بھی بلا لیا جائے گا، لیکن ان کی خواہش پوری نہ ہوئی اور عدالت نے معذرت کرتے ہوئے کوئی آرڈر جاری نہ کیا اور سماعت ملتوی کر دی۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں آصف زرداری کی درخواست ضمانت، یہ ہے 8.3 ارب مشکوک ٹرانزیکشن کیس میں، اور یہ میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر یہ درخواست پہلے میرٹ کے اوپر تھی، بعد میں وہ بیمار ہو گئے اور میڈیکل گراؤنڈ پر یہ درخواست آ گئی، اور اس میں آپ نے دیکھا کہ ایک میڈیکل بورڈ بنایا گیا، میڈیکل بورڈ نے آ کر عدالت کو بتایا کہ ان کی حالت تشویشناک ہے اور اس کو فلاں فلاں بیماری ہے، اور اس وجہ سے ان کی جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ اس کے اوپر انہوں نے اطمینان اس کا اظہار نہ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ایشوز ہیں ان کو ہیلتھ کے۔ اب حالانکہ سوشل میڈیا پر تو سارے لوگ کہتے ہیں کہ جب ان کی درخواست ضمانت ہوتی ہے تو وہ بیمار ہو جاتے ہیں، اور ویسے وہ بالکل ٹھیک ہیں، اور وہ آپ دیکھتے بھی ہیں، وہ آج کل ان کے بڑے بیانات بھی آ رہے ہیں اور وہ پی ڈی ایم کی قیادت کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں۔ خیر، عدالت کو فاروق ایچ نائک صاحب نے بتایا کہ پہلے بھی ان کی 2 کیسز میں جو جعلی بینک اکاؤنٹس کیسز ہیں اس میں میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر ضمانت ہوئی ہے، اور اب بھی اس رول آف کنسسٹنسی کے تحت آپ میڈیکل گراؤنڈ پر ضمانت دیں۔ عدالت نے استفسار کیا نیب سے، نیب کے ڈپٹی پروسیکیوٹر مظفر عباسی صاحب عدالت میں موجود تھے کہ کیا آپ نے جو پہلی میڈیکل گراؤنڈس کے اوپر درخواستیں منظور ہوئی تھیں آپ نے ان کو چیلنج کیا ہے؟ کیا آپ نے ان کی کینسلیشن آف بیل موو کی ہے سپریم کورٹ میں؟ عدالت کو بتایا گیا کہ ہم نے جو پہلی میڈیکل گراؤنڈ پر ضمانتیں منظور ہوئی تھیں ہم نے ان کو چیلنج نہیں کیا۔ عدالت نے کہا جب آپ نے ان پہلی میڈیکل گراؤنڈز پر منظور درخواستوں کو چیلنج نہیں کیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ فائنلٹی اٹین کر گئے ہیں وہ آرڈرز، اور وہ آرڈرز کیونکہ اسی سے ریلیٹڈ کیسز میں ہیں تو اس لیے اس کا بینیفٹ دیتے ہوئے ملزم کی جو درخواست ضمانت ہے اس کو عدالت نے منظور کیا، اور عدالت نے وہ درخواست ضمانت منظور کرتے ہوئے ملزم آصف زرداری کی 8 ارب جعلی ٹرانزیکشن اور مشکوک ٹرانزیکشن کیس میں بھی ضمانت قبل از گرفتاری منظور کر لی، اور ساتھ ملزم کو کہا کہ وہ جب بھی نیب کی طرف سے کوئی نوٹس ہے تو آپ پیش ہوں اور اپنے معاملات کو آپ دیکھیں۔ ابھی کیونکہ اس میں ریفرنس فائل نہیں ہوا، ابھی یہ معاملہ انکوائری کی حد تک ہے، انکوائری سے انویسٹیگیشن میں گیا ہے، پھر جب ریفرنس فائل ہوگا تو دوبارہ یہ پروسیس شروع ہو سکتا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں کلبھوشن کے حوالے سے۔ کلبھوشن یادو کا جو معاملہ ہے اور عالمی عدالت کی طرف سے جو یہ احکامات تھے کہ دوبارہ ریویو کیا جائے، پاکستان نظر ثانی کرے عالمی عدالت کے فیصلے پر، اس کے لیے وکیل مقرر کرنا تھا۔ بھارت وکیل نہیں دے رہا، بھارت یہ چاہتا ہے کہ کلبھوشن یادو کے ساتھ یہ اس کو پھانسی چڑھا دیں، کچھ کر دیں تاکہ ہم اس معاملے سے اب یہ وائنڈ اپ ہو، تاکہ یہ معاملہ دن بدن ڈیلی بیسس پر نہ میڈیا کے سامنے آئے۔ وہ اس معاملے کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ ہر روز کلبھوشن یادو کا جو معاملہ ہے وہ عدالتوں میں چلے، میڈیا پر آئے، پوری قوم پوری دنیا دیکھے کہ انڈیا کا جو اصل چہرہ ہے وہ سامنے آئے۔ تو آج جب ایڈیشنل اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوئے طارق کھوکھر صاحب، چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی سربراہی میں یہ لارجر بینچ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا، سماعت شروع ہوئی۔ عدالت نے استفسار کیا
کہ جو بھارتی ہائی کمیشن کے وکیل ہیں وہ عدالت میں پیش ہوئے ہیں، تو عدالت کو بتایا گیا کہ وہ پیش نہیں ہوئے۔ عدالت نے کہا بھی وہ پیش کیوں نہیں ہوئے، انہوں نے کوئی ریزن دی ہے، عدالت کو بتایا گیا کہ ان کی طرف سے کوئی درخواست بھی نہیں آئی، جبکہ جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے طارق کھوکھر صاحب، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ جو محمد اسماعیل سمیت 5 بھارتی قیدی تھے ان کو ہم نے بھارت کے حوالے کر دیا ہے۔ کلبھوشن یادو کی حد تک ابھی تک ہمیں کوئی رسپانس نہیں دیا گیا، ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا بھارت کی طرف سے۔ تو عدالت نے، کیونکہ ہر ہائی کمیشن کا ایک وکیل بھی ہوتا ہے آفیشیل، عدالت نے اس کو اگلی تاریخ پر پیش ہونے کے لیے جو ہے وہ زور دیا، اور عدالت نے کہا ہے کہ بھارتی ہائی کمیشن کا جو وکیل ہے وہ اپنی حاضری یقینی بنائے اگلی تاریخ پر۔ 3 مارچ کے لیے اس کیس کی جو سماعت ہے اس کو ملتوی کیا ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ 3 مارچ تک جو بھارتی ہائی کمیشن کا وکیل ہے وہ پیش ہو، تاکہ پھر عدالت کلبھوشن یادو کا معاملہ اس کو دیکھے۔ ساتھ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ اس میں اٹارنی جنرل آف پاکستان عدالت میں پیش ہونا چاہتے ہیں اور عدالت کو اسسٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ آج سپریم کورٹ میں اوپن بیلٹ، سینٹ کے جو اوپن بیلٹ کے ذریعے الیکشنز ہیں اس کیس میں بزی ہیں، تو عدالت نے پھر اس کیس کی سماعت ملتوی کر دی، اور اگلی تاریخ پر اٹارنی جنرل آف پاکستان بھی پیش ہوں گے، اور ساتھ جو بھارتی ہائی کمیشن کے وکیل ہیں وہ بھی عدالت میں پیش ہوں گے، اور اس کیس میں بھی جو ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔